हेलो एवरीवन, दिस इज़ तस्कीन खान और आप देख रहे हैं वाओ टीवी और ये है हार्ट टॉक विद तस्कीन खान प्रोग्राम। पिछले दिनों में आपको पता है कि हमारा वाओ टीवी, बल्कि आप सबका जो वाओ टीवी है, पूरी दुनिया में खुदा के फजल से बड़ा मकबूल गिना गया। इसकी सबसे बड़ी वजह तो खुदा ताला की मेहरबानी और फिर आपकी सपोर्ट और दुआएं। कुछ प्रॉब्लम हुई और वाओ टीवी के ऊपर पाबंदियाँ आयद हुई। टर्की से किसी ने कंप्लेन कर दी और पाकिस्तान से भी 2 कंप्लेन्स आई। कुछ टेक्निकल इश्यूज़ थे, तो लेकिन वो कहते हैं ना कि जो एक सहाफ़त का बीड़ा या एक सफ़र या एक जो विज़न या फिर एक हमारी चल एक नाक़स सी सोच है, लेकिन ये है कि जो जज्बा जो है वो खुदा के फजल से ये है कि अपनी कौम की आवाज़ को कभी दबने नहीं देना। और हम ना चीज़ों को खुदा ताला इस्तेमाल कर रहे हैं। ये एक बड़ी प्रिविलेज की बात है, बड़ी ऑनर की बात है मेरे जैसे शख्स के लिए। लेकिन ये है कि इस तरह की जो पाबंदियाँ लगती हैं या इस तरह की कुछ मसले मसाइल पैदा होते हैं टेक्निकल बुनियादों पे, तो उससे और हौसला बढ़ता है बजाय कि हौसले पस्त हों। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप दोबारा इस जो सफ़र का नया आगाज़ हो रहा है उस पर आपकी सपोर्ट हमें पहले से भी दुगनी बल्कि इससे भी ज़्यादा कई गुना ज़्यादा हासिल होगी। और उसके सबसे बड़ी ये होगी बात कि अगर आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें जिस तरह आपने पहले किया हुआ था। तो बहुत दोस्त जो हैं वो अगर इस मैसेज को पहली दफ़ा देख रहे हैं तो उनको बहुत बहुत खुश आमदीद। जो पुराने दोस्त हैं आपको भी खुश आमदीद। ये कि आपको दोबारा इस चैनल को दोबारा सब्सक्राइब करना पड़ेगा। ये एक फॉर्मेलिटी है, काइंडली पूरी करें ताकि जो पहले से सफ़र जारी हो सारी है वो दोबारा कामयाबी के साथ बढ़ता चला जाए। तो आज के शो की ये भी एक सिग्निफिकेंस है कि आज मैं एक सहाफ़त की दुनिया की बड़ी मारूफ मुमताज़ शख्सियत के बारे में बात करना चाहूँगा। मैं उनको बचपन से देखता आया और एक उस्ताद के तौर पे उनको देखा हमेशा। जैसे लोग एक टर्म यूज़ करते हैं ना, रूहानी उस्ताद, तो चले उसके इक्वलेंट मैं भी उनको अपना एक टीचर मानता हूँ। और मेरे लिए बड़ा वो एक इमोशनल लम्हा था कि जब पिछले माह जब उनके बारे में पता चला कि वो कोविड-19 की वजह से वो लॉस एंजलिस में हॉस्पिटल में दाखिल हुए। लेकिन कल ये ख़बर आई कि वो अब खुदा ताला के पास चले गए हैं, अपने खाल के हकीकी से जा मिले। ये अमेरिका के बड़े शोरा फाक शख्सियत मोहतरम लैरी किंग साहब, नाम सुनते ही आपको एकदम सहाफ़त के बारे में एक बड़ा काबिल फ़ख्र और काबिल इज़्ज़त नाम ज़हन में आता है। मेरे लिए वो बड़े ऑनरेबल थे। और क्योंकि जिस तरह अगर कोई स्पोर्ट्समैन होता है तो वो स्पोर्ट्स की शख्सियत को फॉलो करता है, शोबिज़ वाला शोबिज़ को, राइटर होता है राइटर को। तो जो मैं मेरे जैसे जो मीडिया के तालिब इल्म हैं उनके लिए लैरी किंग जो हैं वो बड़े एक उस्ताद की हैसियत रखते थे। कभी ज़ाहिर मुलाकात नहीं हुई, लेकिन कुछ शख्सियात होते हैं जिनको आप पढ़ के सुन के आप उनके काम को फॉलो करते हैं, एक्साइटेड होते हैं, कुछ सीखते हैं। और अक्सर मैं अपने जो वीडियोस होती हैं वाओ टीवी पे या कहीं भी मौका मिलता है तो मैं लैरी किंग साहब का हवाला ज़रूर देता हूँ और माजी में भी दे चुका हूँ। और एक बात जो मैंने उनसे सीखी, कई बातें सीखी हैं वो मैं थोड़ी देर तक बताऊँगा, लेकिन एक बात मैं अक्सर दोहराता हूँ कि एक जगह पे मैं उनका इंटरव्यू सुन रहा था, किसी ने उनका इंटरव्यू किया, बहुत टाइम पहले की बात है। तो उन्होंने कहा जो बात मुझे अभी तक याद है और शायद कभी नहीं भूलेगी कि जब आप इंटरव्यू कर रहे होते हैं इंटरव्यूअर के तौर पे, तो जो आपका गेस्ट होता है तो आपका जो सवाल है वो 2 या 3 जुमलों से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यानी कि इसके अंदर आपने अपने आप को समेटना है। और बाकी यानी कि इन अदर वर्ड्स आप मुख्तसर तरीके से सवाल करें, मुख्तसर मगर जामे तरीके से, कि सवाल भी समझ में आ जाए, सवाल डिलीवर भी हो जाए और फिर जो ज़्यादा मौका आपने देना है वो गेस्ट को देना है। तो ये छोटी छोटी बातें जो हैं ये हमेशा आपके साथ रहती हैं, उस्तादों की सिखाई हुई बातें। तो वो ना सिर्फ अमेरिकन टेलीविज़न के बल्कि पूरी दुनिया में एक शोरा फाक हैसियत रखते थे लैरी किंग और आलमी सतह पे पहचाने जाते थे। आपको पता है कि उन्होंने बहुत से मकबूल सियासी रहनुमाओं के, जिसमें प्राइम मिनिस्टर्स, प्रेसिडेंट्स, फिर शोबिज़ की शख्सियात, खेलों की शख्सियात, इवन मुजरमान के और बहुत से नौजवानों के और एक्साइटिंग शख्सियात के इंटरव्यूज़ किए और तकरीबन 50-60 हज़ार के करीब उनके इंटरव्यूज़ हैं। तो स्टार्ट में जब वो रेडियो पे काम करते थे तो ओवरऑल देखा जाए तो उनका 6 दहाइयों के ऊपर 63 साल तकरीबन उन्होंने सहाफ़त की। कितना बड़ा टाइम है ये, एक लाइफ टाइम होता है। तो 6 दहाइयों से ज़ायद जो है वो उन्होंने सहाफ़त की और रेडियो से उन्होंने शुरू किया था लैरी किंग शो के नाम से। बाद में फिर आपको पता है कि वो CNN पे बड़े मशहूर हुए थे। 25 साल उनकी रफ़ाकत रही 1986 से लेकर 2010 तक लैरी किंग लाइव के नाम से। तो जब वो आपको पता है कि लैरी किंग लाइव शो करते थे तो उनके पीछे जो बैकड्रॉप होता था आप अपनी स्क्रीन पे भी देख सकते हैं
کہ وہ جس طرح لائٹس اور ایک انٹرنیشنل قسم کا ایک ٹچ نظر آتا تھا. اٹ واز سو ایکسائٹنگ. پتہ چلتا تھا کہ کوئی قابل قدر یا کوئی بڑا قیمتی کوئی شو ہے. پھر ہم نے دیکھا کہ بڑے بڑے دنیا کے صدور، جس میں اسرائیلی پرائم منسٹرز بھی، صدور بھی، اور آئزک روبن اور موجودہ جو ادوار کے صدور گزرے ہیں، براک اوباما لے لیں، پاکستان کی بے نظیر بھٹو صاحبہ لے لیں، اور کئی ایسی شخصیات ہیں جن کے، یاسر عرفات دیکھ لیں، پھر اس کے علاوہ جارج بش فیملی کو دیکھ لیں، پھر پریزیڈنٹ اوباما، لیڈی گاگا، کتنی کتنی شخصیات ہیں جن کے انہوں نے انٹرویو کیے. تو بعد میں پھر جب CNN انہوں نے چھوڑا تھا 25 سال کی رفاقت کے بعد، تو پھر اورا ایک میڈیا کمپنی تھی، اس پہ انہوں نے لیری کنگ ناؤ کے نام سے سفر شروع کیا. میں کل رات کو بھی ان کی ویڈیو دیکھ رہا تھا، جیری اسپرنگر کے ساتھ ان کا انٹرویو، اور صوفی لورین. یعنی کہ انہوں نے آخر تک جو ہے صحافت کے سفر کو نہیں چھوڑا. کافی وہ جسمانی طور پہ نحیف لگتے تھے، کیونکہ وہ کئی سالوں سے ڈائبیٹک بھی تھے، اور بعد میں 2019 میں ان پہ فالج کا اٹیک بھی ہوا تھا. تو لیکن یہ تھا کہ ان کا سفر جاری و ساری تھا. ان کی ایک جو آنکھ میں چمک، جیسے وہ گیسٹ کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں اور گیسٹ بھی ایک پریولیج فیل کر رہا ہے، تو کہ کوئی اتنی بڑی شخصیت ان کا انٹرویو کر رہی ہے. تو یہ بھی سننے میں آیا کہ وہ جب گیسٹ کے ساتھ بیٹھتے تھے تو گیسٹ کو ریلیکس فیل کرواتے تھے. وہ ایک ایسا ایٹماسفیئر کریٹ کر دیتے تھے کہ گیسٹ کو بھی کمفرٹیبل فیل ہوتا تھا. تو اس طرح کی خوبیاں جو ہیں، پھر ایک ٹپیکل ان کی جو وائس تھی ریڈیو یا ٹی وی کے لیے سوٹیبل ہوتی ہے، اور بڑی گھن گرج والی آواز، اور بظاہر وہ دبلے پتلے انسان تھے، لیکن یہ گھن گرج والی آواز. اور یہ جتنے لوگ ریڈیو کے بیک گراؤنڈ سے آتے ہیں، وہ ان کی آواز کا ٹھہراؤ اور پرسنالٹی اور بات کرنے کا طریقہ اور لہجہ جو ہوتا ہے وہ بڑا ٹھہراؤ والا ہوتا ہے. اور یہ چیزیں جو ہیں وہ لیری کنگ صاحب میں ہم نے دیکھی. ابھی وہ خدا کے پاس چلے گئے ہیں، کووڈ کا شکار ہوئے تھے. اینڈ پہ کووڈ ظاہر بزرگ تھے، ہی واز 87. تو خدا نے ان کی صحیح لکھا ہوا تھا سفر کی آخرت. تو اب وہ ہمیں نہیں ہیں، لیکن ان کی یادیں، ان کا سٹائل اور ان کی جو لیگسی ہے صحافت کے میدان میں، وہ جاری و ساری رہے گی. تو میں امید کرتا ہوں کہ میرے جیسے طالب علم جو ہیں وہ کیا ٹریبیوٹ پیش کریں گے اس طرح کے اساتذہ کو، لیکن ہی واز اے ٹرو لیجنڈ. اور ہم کوشش کریں گے کہ ان کی جو سکھائی ہوئی باتیں ہیں ان کو نہ بھولیں، اور ان کو، ظاہر آپ استادوں کو کاپی نہیں کر سکتے، کرنا بھی نہیں چاہیے، لیکن یہ کہ جو وہ باتیں سکھاتے ہیں ان کو آپ سیکھ کے، تو ایک طرح سے یہ بھی ایک ٹریبیوٹ ہوتا ہے کہ ان کی لیگیسی کو آپ کس طرح آگے بڑھاتے ہیں. تو آئی واز ریئلی شاکڈ، آئی واز ریئلی سیڈ، بٹ آئی ایم سیٹسفائڈ کہ انہوں نے بڑا ایک بھرپور زندگی گزاری. اور ایک جگہ میں ان کا ابھی کل رات کو ہی کلپ دیکھ رہا تھا کوئی پرانا، وہ کسی کو انٹرویو دے رہے تھے، تو وہ کہتے ہیں کہ مجھے لگ رہا ہے کہ میں نے مائک کے اوپر ہی جان دے دینی ہے. یعنی کتنے زیادہ وہ پیار کرتے تھے صحافت کو اور اپنے کام کو. تو دعا گو ہوں ان کی فیملی کے لیے، ان کے بچوں کے لیے، اور ان کے مداحوں کے لیے، کہ جو اس وقت بڑے سیڈ ہیں. ان کے مداحین میں ظاہر بہت بڑی بڑی شخصیات بھی شامل ہیں. کل میں دیکھ رہا تھا کہ ٹریبیوٹ کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہوا ہے، اور یہ چلتا رہے گا کافی دیر تک، اور لوگ ٹریبیوٹ بھی پیش کرتے ہیں. لیکن وی ول مس لیری کنگ، اور وہ واقعی اپنے کام کے کنگ تھے. بہت بہت شکریہ اس ویڈیو کو دیکھنے کے لیے، اور ہماری ویڈیو کو آپ شیئر بھی کریں. اور جس طرح میں نے آغاز میں عرض کیا تھا کہ اب آپ نے دوبارہ اس چینل کو، واؤ ٹی وی کو، آپ کا اپنا چینل ہے، اس کو سبسکرائب کرنا ہے. اور جس طرح پہلے آپ واٹس ایپ کے ذریعے، فیس بک کے ذریعے اور کسی اور طریقے سے اپنے مختلف گروپس کے اندر ہماری ویڈیوز کو شیئر کرتے، تو اسی طرح کرنا ہے. اسی طرح جو سفر ہے وہ کامیابی سے جاری و ساری رہے گا. تو خدا نے چاہے تو آپ سے آئندہ بھی پھر آنے والے دنوں میں ملاقات ہوگی. اور اس چینل کو آپ نے سبسکرائب بھی کرنا اور شیئر بھی کرنا ہے. تو پرانی آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے سالوں میں ہم نے کئی ایسے ویڈیوز اور کئی ایسے پیغامات اور کئی ایسے کیسز جس پہ آواز اٹھانا چاہیے تھی، ہم نے بڑی کامیابی کے ساتھ خدا کے فضل سے اٹھائی. اور ہم سب نے مل کے ایک دنیا کے مختلف ممالک میں رہتے ہوئے ایک دوسرے کو انفارم کیا، اور ایک دوسرے کو جتنی انفارمیشن دے سکتے تھے دی. تو یہ سب سے بیسٹ طریقہ ہے آج کی دنیا میں، یوٹیوب کے ذریعے، فیس بک کے ذریعے، ٹویٹر کے ذریعے، یعنی کہ سوشل میڈیا اور ڈیجیٹل میڈیا کا دور ہے. تو آپ کا یہ بہت بڑا تعاون ہوگا اگر آپ ہماری ویڈیو کو اور شیئر بھی کریں گے، اور چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ یہ جو واؤ ٹی وی کا دوبارہ سفر ہے یہ فریش ہو، دوبارہ شروع ہو. اور آپ کا یہ سب سے بڑا تعاون ہوگا. اور ایک فارمیلٹی، آپ چینل کو سبسکرائب کریں، اور ہم اسی طرح آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے. اپنا بہت خیال رکھیں، اور دعا کریں کہ آنے والے دنوں میں جلد از جلد یہ کووڈ کی وبا سے جان چھوٹے، اور ہم اپنی زندگیوں کو نارمل طریقے سے
بہت جلد واپس جوائن کریں اور اپنے تاکہ پیاروں سے ملاقات ہو. اور تھینک گاڈ اس پینڈیمک کے دوران بھی جتنا وقت گزرا بڑا اچھا یعنی کہ خداوند نے بچا کے رکھا. اور جن کے پیارے گئے ان کے لیے دعائیں, اور صبر جو ہے وہ اوپر سے آئے گا. تو اپنا بہت خیال رکھیں. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم, کیونکہ آپ کا وقت بڑا قیمتی ہے. اور ٹیک کیئر, اسٹے بلیسڈ, گاڈ بلیس یو. ہیلو ایوری ون, دس از تسکین خان اینڈ یو آر واچنگ می آن واؤ ٹی وی. آپ دیکھ رہے ہیں واؤ ٹی وی اور میں ہوں تسکین خان. ٹاپ سٹوریز, ایکسکلوسیو انٹرویوز اینڈ امپورٹنٹ ڈسکشنز, وہ خبریں, وہ سٹوریز جو آپ کی زندگی سے جڑی ہوئی ہیں اور دنیا کی بہترین شخصیات کے ساتھ خصوصی گفتگو. ٹوڈیز ورلڈ از آل اباؤٹ ہیومن رائٹس بیکاز ایوری لائف میٹرز. پاکستان, بھارت, امریکہ, دنیا کا کوئی بھی ملک, انسانی حقوق کی بات ہوگی, ٹریول کی بات ہوگی, انٹرٹینمنٹ کی بات ہوگی, واؤ ٹی وی. اس ان انگلش, اردو, ہندی اینڈ پنجابی. پلیز سبسکرائب ٹو آور یوٹیوب چینل اینڈ واچ آل دا ویڈیوز آن دا واؤ.